ہیلو، السلام علیکم ناظرین. یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں، ایک پان کسی شخص نے خریدا ہے، کسی کیبن سے یہ پان خریدا گیا ہے، اور اس پان میں جو انہوں نے پیپر استعمال کیا ہے، جس پیپر میں انہوں نے پیک کر کے دیا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک این آئی سی کی کاپی ہے، یعنی این آئی سی کی کاپی بھی ہے اس بندے کی، اور اس بندے کا لائسنس کی بھی کاپی ہے. یعنی اگر ہم جب جاتے ہیں فوٹو اسٹیٹ کی دکان پر فوٹو کروانے کے لیے، فوٹو اسٹیٹ کروانے کے لیے، تو کوئی بھی اگر ہمارا پیپر جو خراب ہو جاتا ہے، جو فوٹو اسٹیٹ والا اس کو سائٹ پہ کر دیتا ہے، تو یہ پان والے نے اس سے خریدا ہے یا جو کچھ بھی کیا ہے، یہ اب اس طرح استعمال کر سکتا ہے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا پورا ایڈریس، اس کا این آئی سی کے پورے نمبر اور ساری چیزیں اس کے اندر موجود ہیں، یعنی تمام چیزیں واضح ہو رہی ہیں. اور اس سے کوئی بھی انسان جو ہے نا کسی بھی قسم کا جرم بھی کر سکتا ہے، اور سب کچھ ہو سکتا ہے. یہاں اس کا جو ہے نا ڈرائیونگ لائسنس بھی ہے. تو آپ سب سے درخواست یہ ہے کہ جب بھی فوٹو اسٹیٹ کروانے جائیں، تو آپ کو جب بھی کوئی آپ کی کاپی ضائع ہو رہی ہے، تو اسے لے کے اس کو پھاڑ دیں، آپ خود ہی پھاڑ دیں، یا اس کو کہیں کہ وہ آپ کے سامنے اس کو پھاڑ دیں. شکریہ، اللہ حافظ.